بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو, کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. ہمارے چینل ہاؤس فار سیل پوائنٹ میں سب کو خوش آمدید. دوستو, آج کی ویڈیو میں یہ مکان جو آپ کے سامنے ہے ڈبل سٹوری ہے, ماشاءاللہ فرنٹ اس کا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, خوبصورت مکان بنا ہوا ہے ڈبل سٹوری جو ہے, چار مرلے میں یہ مکان بنا ہوا ہے اور اس میں ٹوٹل بیڈ روم اور باتھ روم ساری ٹوٹل ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. ویڈیو کا اینڈ تک دیکھتے رہیں. اس سے پہلے گزارش ہے کہ جو بھائی ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک انہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن دبا لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ مکان کا جو ہے, ہر روم میں تقریباً الگ الگ ڈیزائن کا فرش پر پتھر لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ کچن میں بھی اور اوپر بھی کچن کے پتھر لگا ہوا ہے اور سائیڈوں پر بھی ماربل کی ٹائلیں اور اوپر فرنیچر کی الماریاں یہ شیٹ والی جو ہے لگی ہوئی ہیں. تو ماشاءاللہ مکان امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گا. یہ دیکھیں یہ روم میں, اس روم میں اور کلر کا پتھر ہے, پہلے اور ہیں, مختلف یعنی کہ ڈیزائن کے پتھر فرش پر لگے ہوئے ہیں اور پینٹ بھی مختلف ڈیزائن کا ڈیکوریشن کے حساب سے کیا ہوا ہے. ماشاءاللہ زبردست ہے. یہ دیکھیں یہ مکان میں گیزر بھی لگا ہوا ہے اور اس کے علاوہ اس میں ٹوٹل جو ہے پانچ بیڈ روم اور چار باتھ روم ہیں. مکان میں بجلی گیس ہر چیز کی سہولت موجود ہے, انٹرنیٹ اور کیبل وغیرہ کی بھی سہولت موجود ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مکان کی کنڈیشن اور یہ جو ہے مکان کا واش روم ہے. اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کو ایک ایک چیز سمجھ میں آ جائے اور پتہ لگے کہ کس طرح کا مکان بنا ہوا ہے. مکان کی لوکیشن کیا ہے میں وہ بھی آپ کو بتاؤں گا اور مکان کی کنڈیشن کے حساب سے اور مکان کی جو ہے چار مرلے میں پانچ بیڈ روم اور چار باتھ روم بنے ہوئے ہیں, اس حساب سے مکان کی پرائز آپ کو اندازہ ہو جائے گی کہ مناسب ہے یا کم زیادہ ہے. تو ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو ہر چیز کی معلومات اور اندازہ صحیح سے ہو جائے گا. تو اس کی جو ڈیمانڈ کی ہوئی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. وحید بٹ صاحب ہیں جو اس مکان کو فروخت کر رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ کچن میں ماشاءاللہ زبردست, اور یہ دیکھیں یہ اس پہ جو ہے لوہے کا بھی دروازہ لگا ہوا ہے اور اندر لکڑی کا بھی فرنیچر جو ہے دروازہ بنا ہوا ہے, تو ڈبل دروازہ لگا ہوا ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اور اس کے وحید بٹ صاحب آنر ہیں جو سیل کر رہے ہیں, ان کا نمبر بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. اور اس کی جو ڈیمانڈ بھائی نے کی ہوئی ہے اور اس کی لوکیشن میں آپ کو بتاتا ہوں, ڈیمانڈ بھائی نے 85 لاکھ کی ہوئی ہے. مکان کی جو ہے آپ کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں اور آپ اگر مکان کا وزٹ کرنا چاہیں تو وحید بٹ صاحب کا نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا, آپ ان سے کانٹیکٹ کر کے ٹائم لے کر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. مکان کی لوکیشن پہ میں آپ کو جو ہے لوکیشن بتا دیتا ہوں, کیپیٹل روڈ سیالکوٹ میں, کیپیٹل روڈ نزد کریم سٹریٹ ماڈل ٹاؤن, کریم سٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں یہ مکان بنا ہوا ہے. اور کیپیٹل روڈ پہ جو ہے یہ مکان, کیپیٹل روڈ نزد کریم سٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں یہ مکان بنا ہوا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کی سیڑھیاں اور ڈبل سٹوری ہے. یہ دیکھیں ٹوٹل میں نے آپ کو تقریباً دکھا دیا ہے, اور آپ اگر جا کے وزٹ کرنا چاہیں مکان کا, آنا چاہیں تو آپ جو ہے مکان آ کر بھی دیکھ سکتے ہیں. نمبر آپ کو دے دیا گیا ہے, بھائی سے آپ کانٹیکٹ کر کے اور ڈیلنگ بھی کر سکتے ہیں. مزید کوئی سوال ہو, کوئی معلومات تفصیل سے آپ لینا چاہیں لے سکتے ہیں, کوئی بھی کسی قسم کا بھی سوال پوچھنا چاہیں آپ پوچھ سکتے ہیں. وحید بٹ صاحب ہیں, پرائز میں نے آپ کو بتا دی ہے. ٹوٹل چار مرلے میں ہے اور پانچ بیڈ روم اور چار باتھ روم بنے ہوئے ہیں, اور لوکیشن بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے, کیپیٹل روڈ نزد کریم سٹریٹ ماڈل ٹاؤن سیالکوٹ کے اندر ہے. اور پرائز میں نے آپ کو بتا دی ہے, 85 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے, اور بھائی کا نمبر بھی آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. آپ کانٹیکٹ کر کے مزید کوئی سوال میری طرف سے رہ گیا ہو, آپ کو نہ جواب ملا ہو, تو
आप उनसे पूछ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।